अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। इन मौलाना साहब का वीडियो देखिए जहां ये समझा रहे हैं कि कोई मुसलमान भाई गुस्से की हालत में तलाक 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 बोल देता है तो वो एक ही तलाक होती है। तो इन मौलाना साहब का पूरा वीडियो देखिए और आपके जितने भी सारे डाउट हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। सलाम भाई। फैज़ भाई, ये जो तलाक का जो मसला है अपने पास, जो वो छोटा सा सवाल है कि जो एक मजमे में तीन को तीन मानी जा रही है अपने पास। तो जो लोग तीन के जो एक के ख़ायल है वो बोलते हैं कि रसूल ज़माने में तीन को एक ही माना जाता था, और जो तीन के ख़ायल है वो ये बोलते हैं कि वो तो है, पर अब हमको सहाबा को देना पड़ेगा, उसमें खुलफा राशिदीन भी आते हैं। तो हज़रत उमर के पास से जो दौर शुरू हुआ उसके बाद से बहुत हज़रत उमर के दौर में किसने उसकी वो नहीं की, मना नहीं किया कि गलत हो रहा है करके, और उसके बाद चारों अइम्मा इकराम से भी और बहुत सारे अइम्मा से भी मिलता है कि तीन को तीन ही मानी जाती थी। तो जब इजमा एक तरफ जा रहा है तो आप एक जगह पे खड़े हो कि तीन को एक ही मान रहे हो, तो इजमा के साथ खड़े हो, तो यहाँ पे वो ये दलील देते हैं, तो उसके ऊपर क्या? भाई ने कहा कि इजमा है तलाक़ के मामले में कि तीन तलाक़ अगर दी जा रही है तो वो करेंगे। तो पहले तो ये बात इजमा है बोलना दुरुस्त नहीं है, चूँकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सहाबा के अंदर भी, ठीक है, हज़रत उमर की बात को माना गया, लेकिन उसके बाद भी जैसे सहाबा थे जिन्होंने ऐसे फतवे दिए कि तीन एक ही होती है बोल, तो इजमा तो नहीं बोल सकते उसको, ठीक है। तो इजमा तो नहीं, इजमा मतलब सारी उम्मत जमा हो जाए। इजमा को भी कब माना जाएगा उसके भी कुछ उसूल हैं। कुरान है, सुन्नत है, ठीक है, फिर अक़वाल सहाबा है, या फिर जिसको कुरान सुन्नत फिर इजमा है। जब कुरान और सुन्नत मतलब नबी के दौर में कुरान और सुन्नत के हिसाब से, और हज़रत अबू बकर के दौर में, और उसके बाद उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर के 2 साल तक तीन तलाक़ को एक माना गया, तो फिर मसला ख़त्म ही हो गया ना। आप समझ रहे? इजमा तो बाद में आएगा। अब वो इजमा क्यों बना, या जिसको हम कहेंगे हज़रत उमर ने क्यों हुक्म दिया, वो भी आपको देखना पड़ेगा। हज़रत उमर के ज़माने तक लोगों को पता था कि तीन तलाक़ एक होती, तो लोग क्या करते थे, तीन बोल देते थे ताकि लड़की को तंग करें, समझ, और बाद में बोलते चूँकि एक होती ले लेते थे। तो हज़रत उमर ने देखा कि ये तो लोगों ने खिलवाड़ मचा दिया तलाक़ का, जिसको अल्लाह ताला ने सोच विचार करके अच्छे से देने का हुक्म दिया, लोगों ने मजाक बना दिया, और चूँकि उनको मालूम है तीन का क्या होता, एक मानी जाती, तो लिहाजा उन्होंने कहा अल्लाह ने जिस चीज़ में तुमको ढील दी थी तुमने उसका मजाक उड़ाना शुरू किया, लिहाजा अब मैं क्या करूँगा। ये ताज़ीराती हुक्म है, और ये खलीफा कर सकता है कि जो तीन कहेंगे उसको मैं तीन मान लूँगा। शरीयत नहीं बदली उन्होंने, एक ताज़ीराती हुक्म था, समझ रहे आप, तीन मान लूँगा। तो लोगों ने फिर तीन देना एक साथ छोड़ दिया। अब क्या हो रहा, लोग तीन एक साथ दे रहे हैं, जिससे सारे तमाशे खड़े हो रहे हैं। तो अब वापस ताज़ीराती हुक्म को हम रिवर्ट कर देंगे, पलटा देंगे, और बोलेंगे अब तीन को एक माना जाएंगे। आप समझिए इस चीज़ को। तो लोग ये नहीं समझ के वो आइम्मा ने ये किया वो किया। तो याद रखिए, इमामों वगैरह का जो लोग भी इस तरह की बातें करते हैं, ये अपने इमामों से सिर्फ उतनी बातें लेते हैं जितनी बातें उनको पसंद आती है, बाकी बातों में इमाम को भी ये अपने ईजी ले लेते हैं। मैं आपको इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के नज़दीक इमाम का तनख्वाह और मुअज्जिन का तनख्वाह लेना हराम है। कौन सा इमाम तनख्वाह नहीं ले रहा मस्जिद की, जो हनफी बोलता है अपने आप, बताइए। तो यहाँ इमाम साहब के फतवे को रद्द कर दिया जाता है एक झटके से, नहीं चलेगा, समझ रहे आप। तो हम लोगों का मामला बड़ा चूज़ी है, हम किसी एक मसलब को तब फॉलो करते जब हमको उसमें फ़ायदे नज़र आते हैं, और उसी मसलब को जब छोड़ देते जबकि नज़र नहीं आती। जबकि इमाम हनीफा के नज़दीक इमाम का तनख्वाह और मुअज्जिन का तनख्वाह लेना हराम है। ऐसा कोई हनफी इमाम मुझे तो नहीं मालूम कि जो बगैर तनख्वाह की नमाज़ पढ़ाता। फिर नया हीला निकालते, देखिए जब ऐसा होगा तो हीला हीला है कि हम इमामत की तनख्वाह नहीं ले रहे, वक्त की तनख्वाह ले रहे, इसको बोलते हैं हीलेबाजी। आप समझ रहे, हीला करना, ऐसा कोई हराम चीज़ में पैसा लगाना जायज़ नहीं। तो हम हराम चीज़ नहीं ख़रीद रहे, हम क्या कर रहे हैं, वो बॉटल ख़रीद रहे, उसके अंदर का कंटेंट आ जा रहा साथ में, एक अलग बात है, लेकिन हम बॉटल के पैसे पे कर रहे हैं, उसको बोलते हैं हीला निकालना। आप समझ रहे, तो हीलेबाजी शुरू कर देते हैं। तो ऐसा नहीं, याद रखिए। तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का तीन तलाक़ को तीन मानने की वजह लोगों का शरीयत को मजाक उड़ाना थी। अब लोग ये समझते हैं कि तीन ही देना पड़ती, तलाक़ जब भी देना पड़ती, नॉलेज नहीं होने की वजह से चूँकि वो ये काम कर रहे हैं। नतीजतन हम ये कहेंगे वापस उस पर चल जाओ जो असल था, और वो था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर, और अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में भी चलता रहा, हज़रत उमर के दौर के 2 साल में भी यही चलता रहा कि तीन को एक ही माना जाता था। तो लोग बड़े चूज़ी अपने मसलक के मामले में, अपने मन मुताबिक चीज़ों को लेते हैं, बाकी चीज़ें छोड़ देते हैं, याद रखिए। तो लिहाजा हमें चाहिए कि हमको अपना दीन एज़ अ होल लें, चूज़ी ना हो उसके अंदर। और अगर दीन ने ही कुछ चीज़ में छूट दी है तो फिर चूज़ी भी हो सकते हैं, ये भी दुरुस्त, ये भी दुरुस्त, ये भी दुरुस्त, ये भी दुरुस्त, तो मेरे को चॉइस है। लेकिन जब दीन में नहीं है तो आप वो बात को निकालने के लिए किसी मसलक की तरफ दुरुस्त नहीं है। आज हुकूमत ने क्या हाल कर दी हमारा, आज लोगों ने क्या हाल कर दिया अपना, कि पहले तो तीन तलाक देते हैं और फिर उसको तीन मान लेते हैं, तीन मानने के बाद हलाला भी करवाते हैं, हलाला करके वापस लाते हैं। मेरा सवाल है, क्या वो हलाला जायज़ है कि जो वो करवा रहे हैं वो भी जायज़ करार दे रहे फिर वो? तो ये सब आपकी हीलेबाजियाँ हैं, दीन के साथ खिलवाड़ हैं।
آپ کی اپنی منمانی ہے، اپنی شہوت پوری کرنے کا اپنا طریقہ آپ نے ایجاد کیا، ایک حلال چیز کو آپ نے حرام کر دیا اپنے اوپر، ایک حرام چیز کو حلال کر دیا، مطلب 3 طلاق کو ایک ماننا ہے کہ اس کو حرام قرار دے دیا اپنے اوپر، اور اس کو 3 مان رہے ہیں، اور جس کو کہیں گے حلالہ جو کہ حرام ہے یاد رکھیے اس کو حلال کر لیا، مطلب جو حرام ہے اس کو حلال کر لیا، جو حلال ہے اس کو حرام کر رہے ہیں۔ تو یہ سب تماشا ہم نے دین کا بنا دیا اور اپنا مذاق خود ہم نے اڑایا، یاد رکھیے کیا حل ہوا یاد رکھیے، جب گورنمنٹ نے یہ فیصلہ سنایا کہ ہم 3 طلاق کو 3 نہیں مانیں گے، ایک ہی مانیں گے، تو کیا ان لوگوں کو جنہوں نے اس فیصلے کو مانا، میں نام نہیں لیتا ہوں ادارے کا، بہت مہذب ادارہ ہے ہندوستان کا، ان کو شرم نہیں آئی کہ انہی کے ادارے میں ایسے مسلک موجود تھے آلریڈی جن کے پاس 3 طلاق ایک ہوتی تھی؟ تو آپ کیوں پھر پیچھے ہٹے؟ کیوں اپنے آپ کو ذلیل اور رذیل کیا پورے دنیا کے سامنے؟ صرف اس لیے کہ اگر آپ ہاں بول دیتے تو آپ ایک مسلک کو اختیار کرنے جیسا آپ کو لگتا، یا جس کو آپ نے آج تک برا کہا آپ قبول کر لے، ایسا ہو جاتا؟ کتنی رسوائی اور کتنی ہنسی اڑائی میڈیا نے ان کی۔ اس بورڈ کے اندر ہی جمعیت اہل حدیث بھی ہے جن کا یہی موقف ہے ہمیشہ سے، اس بورڈ میں شیعہ بھی شامل ہے جن کا ہمیشہ سے موقف یہی ہے کہ 3 ایک ہوتی ہے نا۔ تو آپ یہ بے شرمی کے ساتھ اس فیصلے کو سننے سے اچھا تھا کہ آپ کہتے کہ آلریڈی ہمارے پاس یہ چیز تو موجود ہے، اور اب ہم اپنی یہ رائے چھوڑ کے وہ لیتے۔ لیکن وہ گرے بھی تو ٹانگ اونچی کرنے کے لیے انہوں نے یہ کیا کیا کہ حکومت نے ان پہ لا کے تھوپ دیا، اور یہ کر رہے ابھی شریعت کے خلاف۔ یہ رسوائی ہے، یہ ذلت ہم اٹھا رہے ہیں دین کو ایز اے ہول چھوڑنے کے چکر میں، اور تعصب کی بنیاد پر مسلک کو فالو کرنے کے چکر میں۔ مسلک فالو کرنا بری چیز نہیں ہے، لیکن صرف اس لیے فالو کرنا کہ میں اس کو فالو کرتا ہوں اس کی ہر چیز کو مانوں گا، یہ غلط چیز ہے۔ جبکہ کئی بڑے بڑے مسائل میں آپ امام حنیفہ رحمہ اللہ کو لے خاطر میں تک نہیں لاتے، امام ابو یوسف، امام محمد کے فتوے لیتے، لیکن امام صاحب کو بازو کر دیا جاتا ہے۔ کیوں کر دیا جاتا ہے؟ کیوں آپ نے ایسا کیا؟ اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ امام صاحب سے یہاں چوک ہوئی، لیکن وہ بولنا نہیں، بول کیا بولتے امام ابو یوسف نے فرمایا، قاضی ابو یوسف کا یہ قول ہے، امام محمد کا یہ قول ہے، جو کہ ان کے شاگرد یاد رکھی، ٹھیک ہے؟ تو ظاہر سی بات ہے آپ خود بولتے ہیں کہ امام صاحب سے غلطیاں ہوئی ہوں گی، امام صاحب نے کچھ بات ایسی بتائی کہ جو درست نہیں ہے۔ راجع مسئلہ یہ ہے کہ جو ابو یوسف رحمہ اللہ نے کہا یا امام محمد نے کہا، تو کیوں آپ پھر وہ کرتے ہیں اپنے نام کو لے کے اتنا وہ کیوں وہ کرتے ہیں؟ اچھا، امام حنیفہ رحمہ اللہ کا جو عقیدہ تھا، اس عقیدے کا کوئی پروموشن میں نہیں۔ دیکھیے جہاں اپنی بات آئی تو جو لوگ اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں وہ عقیدتاً ماتریدی ہوتے ہیں، جبکہ امام طحاوی نے 3 صدی میں کتاب لکھی کہ میں اس کتاب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بعد صحابہ، تابعین اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا عقیدہ نقل کر رہا ہوں، بلکہ وہ پورا عقیدہ طحاوی آپ نے پوری کتاب لکھی، حنفیوں نے پورے اس کو سرے سے رد کر دیا، اس کو نہیں مانتے ہوں، اور سارے اہل حدیث مکاتب میں پڑھی جاتی ہو کتاب، یہاں تک کہ مدینہ یونیورسٹی میں پڑھائی جاتی ہو کتاب۔ لکھنے والے کون ہیں؟ امام طحاوی حنفی، اور اس کی شرح کون کی؟ امام علی العزی الحنفی، دونوں حنفی، وہ 8ویں صدی کے اور یہ 3 صدی کے، 500 سال بعد انہوں نے اس کی شرح کی۔ تو آپ امام صاحب کے عقیدے کو بھی نہیں لیتے ہیں، عقیدے میں آپ بولتے ہیں ہم ماتریدی ہیں، وہ حنفی نہیں ہیں، فلاں مسئلے میں ہم امام ابو یوسف۔ تو لوگوں نے مسلک کو صرف اپنی چوائس کے بیسس پہ اختیار کیا، جہاں جو ڈھیل اور سہولت ملی وہ لیتے گئے۔ میں کہہ رہا ہوں جب دین میں ڈھیل ہے تو آپ کو پورا اختیار ہے، جہاں ڈھیل نہیں ہے وہاں کریٹ کرنے کی کوشش نہ کریں، اور جہاں غلطی ہوئی کسی سے تو غلطی کو مان کے کہے کہ اللہ ان پر رحم کرے، وہاں ان سے چوک ہوئی، ہم اس مسئلے میں یہ رائے رکھتے ہیں، لیکن نہیں ٹانگ اونچی رکھنا ہے ہم کو، اور سارے پھر مسائل کھڑے ہوتے ہیں۔ پھر وہ اس کے رد میں حضرت عمر نعوذ باللہ ایسے تھے کہ جو تم ان کی بات نہیں مان رہے، تو میں آپ کو 10 باتیں لا کے دے سکتا ہوں حضرت عمر کی جو آپ ایسے ہی انکار کرتے دن و رات میں، 10 باتیں وہاں آپ کو حضرت عمر کچھ نظر نہیں آتے، یہاں اس مسئلے میں بہت کچھ نظر آتے ہیں نا، وہاں کچھ نظر نہیں آتے، وہاں آپ کو ابوبکر صدیق کچھ نظر نہیں آتے، دوسرے مسائل میں عمر ابن خطاب کچھ نظر نہیں آتے، عثمان ابن عفان کچھ نظر نہیں آتے، حضرت علی نظر نہیں آتے، کوئی صحابہ نظر نہیں آتے، سوائے اس کے جو ہمارے کو جمری بات اور ہم کو لگ رہا کہ یہ ہونا چاہیے ہم وہ فالو کرتے ہیں، اور ایک دم جمے ہوئے اس پہ ایسے بالکل ایک دم مضبوطی کے ساتھ کہ کوئی بات اگر ہمیں ایسا لگے کہ مسلک کے خلاف ہے تو ہم قرآن و حدیث کی تعبیر کر دیں گے، اس لیول تک گئے ہوئے، تو لہٰذا ہم ان کی بات چھوڑتے ہوئے اوپن مائنڈ کے ساتھ لوگوں کو دعوت دیتے ہیں کہ چیزوں کو وہ سمجھیں اور چیزوں کو جانیں، اور جو دین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چھوڑ گئے تھے وہی سب سے پاک اور شفاف دین ہے، اس کو فالو کرنے کی کوشش کریں۔ ائمہ نے، خلفاء نے، صحابہ نے، ائمہ نے کچھ باتیں تعزیراتی حکم کے تحت آگے پیچھے کی ہوں گی، لیکن اس میں آپ کو آپشن ہے، لیکن اصل چیز جو تعزیراتی چیزیں جب تک ہوں گی جب تک وہ حالات اور ماحول ہے، کنڈیشنل ہے، لیکن اصل دین تو وہ تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے، جو چھوڑ کر گئے۔ اس زمانے میں ایسا ہی ہوتا تھا، 3 کو ایک ہی مانا جاتا تھا۔
آپ کے دور میں صلی اللہ علیہ وسلم، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں، عمر ابن خطاب کے دور کے پہلے 2 سال، بعد میں کیوں حکم دیا، میں نے ریزن بتا دیا آپ کو، لوگ مذاق کر رہے تھے. آج ہم کیوں کہہ رہے ہیں اس کو چھوڑا جائے گا، اس لیے کیا پھر لوگوں نے مذاق بنا دیا اس کا. تو اب 3 کو 2 1 مان لینا ہمارے لیے زیادہ بہتر ہے، چونکہ لوگوں کو ایسا لگتا ہے 3 دیے تو ہی طلاق ہوتی. لہٰذا اس کو سمجھنے کی اور سنجیدگی سے اس مسئلے کو سمجھ کے اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ ہم ابھی ذلیل ہوئے ہیں دنیا میں اور بھی ذلیل ہوتے جائیں گے اگر ہم اپنی روش اور اپنے حالات، مطلب اپنے جس کو کہیں گے چال کو اگر نہیں بدلیں گے.